प्रेज द लॉर्ड के एक नए एपिसोड में आप तमाम दोस्तों को खुशामदीद। आप देख रहे हैं जीसस क्राइस्ट टेलीविजन और आपका पसंदीदा प्रोग्राम प्रेज द लॉर्ड। दोस्तों, ये हमारा 12वां सीजन चल रहा है। 2002 से लेकर अब तक 12 सीजन कंप्लीट किए हैं हमने प्रेज द लॉर्ड के अंदर, और हज़ारों खादमीन इस स्टेज के ऊपर आकर उन्होंने मुनादी की है, उन्होंने खुदा के कलाम की तशरीह की है। और हमारा एक ही मकसद है कि कोई शख्स भी अदब मार्फत की वजह से हलाक ना हो, बल्कि खुदा के कलाम की रोशनी में चले, क्योंकि खुदा का कलाम हमारे कदमों के लिए चिराग और हमारी राह के लिए रोशनी है। और जब हम इसको अपने दिल में रख लेते हैं तो गुनाह नहीं करते। खुदा उनके कलाम से रोशनाई हासिल करके इंसान जो है वो बहुत तरक्की कर सकता है और खुदा की बादशाहत का वारिस बन सकता है जब हम खुदा के कलाम की पैरवी करते हैं। दोस्तों, आज हमारा जो ख़ास प्रोग्राम है वो रोज़ा के हवाले से है कि मसीही रोज़ा क्या है और इसकी बाइबल के अंदर कहाँ पे जो है वो अहमियत मौजूद है और इसे रखने से क्या फ़वाइद हासिल होते हैं, क्योंकि रोज़ा जो है वो मसीही ईमान का हिस्सा है और इम्पॉर्टेंट चीज़ है। लेकिन किस तरह का रोज़ा हमें रखना चाहिए, कलाम मुक़द्दस हमें क्या सिखाता है। आज मेरे साथ खुदा के अजीम खादम मौजूद है, रेमा बाइबल कॉलेज के प्रिंसिपल रेवरेंड डॉक्टर सरवर मसीह, और खुदा के अजीम सूरमा हैं। खुदावंद ने उन्हें बहुत ज़्यादा बरकत दी हुई है और खुदावंद ने अपने जलाल के लिए कसरत से इस्तेमाल कर रहा है, और खुदा ने उन्हें चर्च मिनिस्ट्री भी दी है, एवेंजेलिकल मिनिस्ट्री भी, टीचिंग मिनिस्ट्री भी। आज हम उनसे सीखेंगे रोज़े के हवाले से, और आपकी भरपूर तालियों में मैं वेलकम करना चाहूँगा पास्टर सरवर मसीह। सब वेलकम इन दिस। बड़ी देर के बाद मुलाकात हो रही है आपसे, लेकिन जब भी होती है बड़ी बरकत मिलती है और हमारे नाज़रीन भी बरकत पाते हैं, कुव्वत पाते हैं। खुदा उनकी तारीफ़ हो। रोज़ा आप सब क्या है और इसकी ज़रूरत क्यों है? वाई इट इज़ नीडेड? जी, थैंक यू सो मच। पहली बात तो डॉक्टर साहब आपने इनवाइट किया और आप हमेशा याद रखते हैं, सो आपकी इस मोहब्बत का मैं शुक्रगुज़ार हूँ। प्रेज़ द लॉर्ड। और इसके साथ साथ तमाम जो है वो आपकी मैनेजमेंट का भी। सो खुदावंद मेरी दुआ है कि जैसे रोज़े अव्वल से खुदावंद जैसी टीवी को अपने काम के लिए, जलाल के लिए, बादशाही की वुसअत के लिए न सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि तमाम जो है वो उर्दू स्पीकिंग वर्ल्ड में बड़े ज़ोर से इस्तेमाल कर रहा है। सो हम इसके लिए खुदा उनके शुक्रगुज़ार हैं। आमीन, प्रेज़ द लॉर्ड। सो हमेशा आपकी एफ़र्ट को अप्रिशिएट करते हैं और थैंक यू वेरी मच। इस बात को खुदा उनके हुज़ूरी में याद भी रखते हैं, शुक्रगुज़ारी भी करते हैं कि खुदावंद ने जैसी टीवी को जो है अपने काम के लिए, रूहों की नजात, कलीसियाओं की मजबूती, तरक्की और अफजूनी के लिए इस्तेमाल किया। आमीन, प्रेज़ द लॉर्ड। सो बस सब जैसे आपका क्वेश्चन कि रोज़ा क्या है, और जब हम बाइबल मुक़द्दस का मुताला करते हैं तो रोज़ा जो है बाइबल मुक़द्दस में इब्तिदा ही से खुदा के लोगों की, मुक़द्दसीन की रूहानी ज़िंदगी का हिस्सा रहा है। और इसमें अगर आप देखें, खुदा के बंदा मूसा को उसने 40 दिन का 2 बार रोज़ा रखा, और फिर आप एलिया को देख सकते हैं, 40 दिन की फास्टिंग उसने भी की, और आस्तर और उसके लोगों ने 3 दिन की फास्टिंग, और नैनवा के लोगों ने भी 3 दिन का रोज़ा रखा है। तो इसी तरह हम देख सकते हैं कि दानियल जो कि मर्द दुआ है और ख्वाबों और रोया की ताबीर करने वाला शख्स और एक प्रॉफिट है, सो उसके बारे में आप देख सकते हैं। जब दानियल किताब उसका 10वां बाब पढ़ते हैं तो वहाँ पर उसने भी 21 दिन का रोज़ा रखा है। और ये बात यहाँ पर जब वो क्लोज़ नहीं हो जाती या ख़त्म नहीं हो जाती, बल्कि नए अहदनामा में भी हम देख सकते हैं खुदा के बेटे यीशु मसीह ने बतौर इंसान जब वो इस ज़मीन पर आया है तो उसने, कलाम ये कहता है, जब हम मती रसूल की मार्फत लिखी गई इंजील उसका 4वां बाब पढ़ते हैं तो वहाँ पे उन्होंने भी 40 दिन तक फाका किया, रोज़ा रखा, और इवन रसूलों ने रोज़ा रखा। और जब आप
جو ہے وہ اعمال کی کتاب 13واں باب پڑھتے ہیں تو وہاں پر انطاکیہ کی کلیسیا کے بارے میں لکھا ہے کہ وہ روزے رکھتے تھے. سو اس لیے آج بہت سارے کئی دفعہ ماڈرن ایج کے لوگ جو ہیں روزے سے دعا سے اوائڈ کرتے ہیں. اور آپ بھی اس بات سے واقف ہیں کہ ہمارے بزرگ، اور دیکھیں اگر جب پینٹیکاسٹل دور کا اس ملک میں آغاز ہوا 60s 70s میں، تو آپ دیکھیں جو ہے ڈاکٹر راؤف صابر صاحب، ڈاکٹر پاسٹر ہسکل سروج صاحب، اور ان سے بھی جو سینئر لوگ تھے، یہ لوگ بہت زیادہ دعا میں روزے میں وقت گزارتے تھے. سو خدمت میں پروموشن کے لیے، پیغامات کو شیئر کرنے سے پہلے اور کلام کی باتوں کو بیان کرنے سے پہلے، اور اسی طرح جو ہے اپنی زندگی میں پاک روح کی نعمتوں کے جو ہے وہ آپریشن کے لیے، فنکشنل ہونے کے لیے، نئی کلیسیاؤں کے آغاز سے پہلے، ایون کہ میں نے یہ بھی دیکھا کہ خداوند کے خدام بکس لکھنے سے پہلے بھی روزہ رکھتے تھے. سو یہ روزہ جو ہے وہ ہم دیکھ سکتے ہیں کہ نہ صرف پرانے عہد نامہ میں، نئے عہد نامہ میں، بلکہ اس کے علاوہ بھی ہمارے جو ابتدائی بزرگ تھے ان کی بھی زندگیوں کا، روحانی زندگیوں کا حصہ رہا ہے. اور اس کے بارے میں خداوند یسوع مسیح نے سب سے پہلے اس کا ذکر ہم دیکھ سکتے ہیں جب ہم متی رسول کی معرفت لکھا گیا انجیلی بیان پڑھتے ہیں اس کا 6 باب اور اس کی 16ویں آیت سے، تو وہاں پر لکھا ہے کہ اور جب تم روزہ رکھو تو ریاکاروں کی طرح اپنی صورت اداس نہ بناؤ، کیونکہ وہ اپنا منہ بگاڑتے ہیں تاکہ لوگ ان کو روزہ دار جانیں. میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ وہ اپنا اجر پا چکے. بلکہ جب تو روزہ رکھے تو اپنے سر میں تیل ڈال اور منہ دھو، تاکہ آدمی نہیں بلکہ تیرا باپ جو پوشیدگی میں ہے تجھے روزہ دار جانے. اس صورت میں تیرا باپ جو پوشیدگی میں دیکھتا ہے تجھے بدلہ دے گا. سو کرسچن فاسٹنگ جو ہے یہ بالکل ڈیفرنٹ ہے. ہم کئی بار جو ہے نا اپنے گرد و نواح کے ماحول سے انسپائر ہوتے ہیں، اور جیسے ان کی پریئر پریکٹسز اور جیسے ان کی فاسٹنگ کی پریکٹسز ہم ویسے ہی پریکٹس کرنا شروع کر دیتے ہیں، یا جیسے ہمارے مذہبی حلقوں میں روزے کو جو ہے آبزرو کیا جاتا ہے اسی طور سے. لیکن خداوند یسوع مسیح نے 6 باب میں 3 چیزوں کے بارے میں کہا: دعا، دوسرے نمبر پہ خیرات، اور تیسرے پہ روزہ. سو یہ کام جو ہیں وہ دکھانے کے لیے نہیں ہے، پبلسائز کرنے کے لیے نہیں ہے، یا ان کا اشتہار ہمیں دینے کی ضرورت نہیں ہے کہ ہم یہ کر رہے ہیں، اور پبلکلی ان چیزوں کو اناؤنس کرنے کی ضرورت نہیں ہے. یا کوئی شخص پرسنلی روزہ رکھے تو لوگوں کو اس بات کا جو ہے وہ ہمیشہ اشتہار نہ دیتا پھرے کہ میں نے روزہ رکھا ہوا ہے، یا بہت زیادہ اس کے بارے میں ڈسکس نہ کرتا پھرے. کیونکہ کلام یہ کہتا ہے کہ اس نے اپنا، اگر کوئی شخص ایسا کرتا ہے دکھاوے کا اور لوگوں کے لیے شو آف کا روزہ رکھتا ہے، تو ایسے شخص کے لیے خداوند کہتا ہے کہ وہ اپنا اجر پا چکے ہیں. اور اس طرح کی فاسٹنگ جو ہے ڈاکٹر صاحب کہا جاتا ہے کہ جیوش جو تھے، اور خاص طور پہ جو فقی اور فریسی تھے، وہ جوش ہسٹری یہ بتاتی ہے کہ وہ منڈے اور تھرسڈے کو فاسٹنگ کرتے تھے. اور یہودیوں میں یہ ڈیز جو تھے مارکیٹ ڈیز تھے، بازار لگائے جاتے تھے، جیسے آج ہمارے سنڈے جمعہ بازار لگتا ہے یا اتوار بازار لگتا ہے. اور وہ اسپیشلی انہی ڈیز پہ انہوں نے روزے فکس کر دیے تھے. ویسے تو جو موزز نے ان کے لیے روزہ رکھا تھا وہ 7ویں مہینے میں ایک روزہ تھا، اور جس میں انہوں نے ایک دن کا جو انہوں نے، خدا کے بندہ موسیٰ نے انہیں حکم دیا تھا کہ سال میں ایک دن جو تم نے روزہ رکھنا ہے. اور اس کے بعد جو ہے جو ربینک لا یا تالمود یا ان کے تھرو جو ہے انہیں اس بات کا حکم ملا کہ وہ منڈے اور تھرسڈے کی فاسٹنگ کریں. اور اس کے بعد یہ ہوا کہ یہ لوگ کیا کرتے تھے، جس کو خداوند نے یہاں پر جو ہے وہ بڑا ایکسٹریملی یہاں پہ کنڈیم کیا.
اور وہ کرتے تھے کہ منڈے اور تھرسڈے کو جو اپنے سر پہ خاک ڈالتے اور پھر یہ ہے کہ چہرہ دھوتے نہیں تھے بلکہ جو ہے وہ ایک کپڑا لے کر گرمی کی طرف سورج کی طرف اپنا چہرہ کرتے اور پسینہ لیتے اور مارکیٹس میں چلے جاتے تاکہ لوگ انہیں دیکھیں کہ یہ لوگ جو ہیں روزہ دار ہیں. جی ہاں. اور اس بات کا احساس کہ یہ بہت زیادہ خداوند کی حضوری میں فاسٹنگ میں ہیں, بھوکے ہیں, پیاسے ہیں اور انتہائی جب وہ فاسٹنگ کی حالت میں ہے. لیکن خداوند نے اس طرح کے روزے کو کنڈیم کیا. یہاں پر اس نے خداوند نے کہا کہ اور جب تم روزہ رکھو تو ریاکاروں کی طرح اپنی صورت اداس نہ بناؤ, کیونکہ وہ سر پہ خاک ڈالتے, پسینہ لیتے, چہرے کو اداس بناتے اور وہ اپنا منہ بگاڑتے تاکہ لوگ ان کو روزہ دار جانیں. میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ وہ اپنا اجر پا چکے, بلکہ جب تو روزہ رکھے تو اپنے سر میں تیل ڈال. خداوند نے اس کے بالکل جب وہ برعکس بات کی کہ ہم نے ان کی طرح روزہ نہیں رکھنا, چہرے کو بگاڑنا نہیں, روزہ جو ہے وہ اداس نہیں, چہرہ نہیں بنانا, اور اس کے ساتھ ساتھ لوگوں کو اس بات کو ریئلائز نہیں کروانا, اور یا اپنے لیے بہت زیادہ کئی بار جیسے ہم ان باتوں کو بھی دیکھتے ہیں کہ روزوں کے کھولنے کا اہتمام کیا جاتا ہے. جی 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 باقاعدہ افطاری ہوتی ہے, افطاری. سو یہ ہے کہ یہ چیزیں جو ہیں بائبل مقدس کے جو ہے بالکل منافی ہیں. بائبل مقدس کے بہت سارے ہیروز نے, موزز نے, خدا کے بندہ دانیل نے, خدا کے بندہ ایلیا نے, اور خدا کے بندہ جو ہے آپ دیکھتے ہیں نینوا کے لوگوں نے, آستر کے لوگوں نے, سب سے بڑھ کر خدا کے بیٹے یسوع مسیح نے کہاں پہ روزہ رکھنے پہ کچھ خاص اہتمام کیا گیا کہ جی میں روزہ رکھنے لگا ہوں, میرے لیے خاص کھانے کا اہتمام کیا گیا, یا پھر روزہ جب کھولا گیا, موزس آیا ہے 40 دن کی فاسٹنگ کے بعد, کہاں لکھا ہے کہ اس کے لیے بڑا اہتمام کیا گیا ہے. لیکن حالانکہ روزہ جو ہے یہ کھانے سے پرہیز کا نام ہے, لیکن اکثر یہ دیکھا جاتا ہے کہ روزے سے پہلے اور روزے کے بعد اکثر کھانے کا ہی ذکر ہو رہا ہوتا ہے, بلکہ سارا دن اسی کا اہتمام ہوتا ہے, اسی کے بارے میں اہتمام کیا جاتا ہے. سو فاسٹنگ جو ہے بیسیکلی جو ہے کھانے سے اوائڈ کرنے کا نام ہے, نہ کہ کھانے کو مینشن کرنے کا نام ہے. پر صاحب اس کی ضرورت کیوں ہے؟ ایک فزیکل اگر ہم دیکھیں تو روزے کا فائدہ کافی حد تک انسان کے میٹابولزم سے بھی ہے, ڈیٹاکس کرتا ہے باڈی کو. روزہ پانی ہم پیتے ہیں تو ڈیٹاکس ہوتے ہیں, ہمارے گردے ڈیٹاکس ہو جاتے ہیں, کھانا نہیں کھاتے, اس سے باڈی کے اندر بلڈ سرکولیشن جو ہے بہتر ہوتی ہے. ایک فزیکل اس کا جو ہے نا امپیکٹ ہوتا ہے. واٹ از دا نیڈ ان کرسچن فار فاسٹنگ؟ نیڈ کیا ہے اس کی؟ وائی, کیوں رکھے, کیا وجہ ہے؟ میں نے بائبل ہیروز کا آپ کے سامنے ذکر کیا ہے. اگر ہم ان کی زندگیوں پر غور سے جب ان کے بارے میں پڑھیں اور ان پر غور کریں تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ فاسٹنگ کے رزلٹ میں دیر سم تھنگ ہیپن, کچھ نہ کچھ وقوع میں آ رہا ہے. اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ خداوند کے بندہ دانیل نے جب فاسٹنگ کی ہے, اور اس کے پیچھے پہلی بات تو یہ ہے کہ جب بھی روزہ رکھا جائے تو اس کا جو ہے مقصد ہونا چاہیے, جی, پرپس لیس جو ہے روزہ نہیں ہونا چاہیے. ہم اپنے شہر کی بیداری کے لیے, شہر کی نجات کے لیے, اپنے ملک کی بیداری کے لیے, برکت کے لیے, حکومتوں کو برکت دینے کے لیے, اپنے چرچز کی, ایون اپنے گھرانوں کی بحالی کے لیے فاسٹنگ کر سکتے ہیں. سو پرپس جو ہے اس کے لیے ہونا بڑا ضروری ہے. سو پرپس لیس فاسٹنگ جسٹ لائک ڈائٹنگ. ہاں جی. سو میں یہ کہوں گا کہ ایک اور میں سینٹینس بولنا چاہوں گا کہ فاسٹنگ وداؤٹ پریئر جسٹ ڈائٹنگ. جی ہاں, اسی طرف میں آنا چاہ رہا تھا کیونکہ فاسٹنگ جو ہے یہ ایک ریاضت کا حصہ ہے, اور اس میں ہم خداوند کی حضوری میں جاتے ہیں اصل میں. اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ بہت سارے لوگ فاسٹنگ جو بلکہ ایماندار بھی فاسٹنگ رکھتے ہیں اور دعا نہیں کرتے. ایک دعا شروع میں کرتے ہیں
جب انہوں نے کھانا کھانا اور شروع کرنا ہوتا ہے اور اینڈ پہ کرتے ہیں جب انہوں نے اور کہتے ہیں جی بس میرا تو آج روزہ. What is the significance of prayer in fasting? Because میں سوچتا ہوں کہ شاید یہ دونوں چیزیں کٹھی ہیں. Pray and fasting. Spend time with God. A development of relationship with God. Taking something from God. خدا سے کچھ لینا, خدا سے بات کرنا, اس کے طالب ہونا. کیا یہ ساری چیزیں اس سے ریلیٹڈ ہیں؟ جی جیسے ابھی دانیل کی ہم بات کر رہے تھے اور اس کے پیچھے جو ہے وہ پرپس تھا. پرپس کیا تھا؟ رویا کو سمجھنا. اور جب وہ انڈرسٹینڈ نہیں کر پا رہا تھا تو کلام دانیل 10واں باب اس بات کو بیان کرتا ہے کہ اور میں دانیل نے 3 ہفتے تک نہ تو کوئی لذیذ کھانا کھایا نہ سر میں تیل ڈالا. سو اس سارے ٹائم پیریڈ میں اس نے فاسٹنگ کی ہے اور اس کے رزلٹ میں کیا ہوا ہے؟ اس سارے ٹائم پیریڈ میں وہ خدا کی حضوری میں ہے, روزہ رکھ رہا ہے, دعائیں کر رہا ہے, اور اس کے رزلٹ میں کیا ہوا ہے کہ 21 دن کے بعد خداوند کا فرشتہ جبرائیل آیا ہے اور اس نے کہا اے عزیز مرد دانیل, تیری جو ہے وہ دعائیں جو ہے وہ خداوند کی حضور میں پہنچی ہیں. اور اس کے بعد اس نے کہا کہ اب آ کے میں تجھے وہ باتیں سمجھاؤں. سو وہ ساری باتیں جو اس کے ملک, اس کی قوم کے لیے, اس کے لوگوں کے لیے ہونے والی تھیں اور آنے والے وقت میں ہونے والی تھی اور ایون غیر اقوام میں ہونے والی تھی, اس کے بارے میں. سو رویا کو انڈرسٹینڈ کرنے کے لیے, کلام کو انڈرسٹینڈ کرنے کے لیے اس کا ایک پرپس تھا اور اس بات کے لیے اس نے 21 ڈیز پریئر اینڈ فاسٹنگ میں اسپینڈ کی. اور اسی طرح موسیٰ کا بھی. موسیٰ کو بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ موسیٰ کو جب بلایا گیا ہے تو اس سے پہلے کہ خداوند اس کو 10 احکام دیتا, شریعت دیتا, اور ایون کہ جو ہے خیمہ اجتماع کی ساری ترتیب کہ کیسے اس کو اریکٹ کرنا ہے, کھڑا کرنا ہے, بنانا ہے اس کو, ایون کہ چھوٹی چھوٹی ڈیٹیلز جو ہیں, مطلب کہ چھوٹے دھاگے سے لے کر اوپر جو اس نے خیمہ لگانا تھا اور سائڈوں پہ جو پلرز کھڑے کرنے تھے, ہر چیز, آہد کا صندوق, شمعدان اور سونے کی جو بخوردان اور یہ ساری باہر کا مذبح, ایوری تھنگ, اس کی چھوٹی چھوٹی ڈیٹیلز جو ہیں, اس سے پہلے کہ خداوند اسے یہ ساری ڈیٹیلز اور سب سے بڑھ کر 10 احکام دیتا, خداوند نے اس سے بلایا اور اس دوران اس نے نہ کچھ کھایا اور نہ کچھ پیا. سو وہ خداوند کی حضوری میں رہا اور خداوند کا دل سے طالب رہا. سو خداوند کے احکام, خداوند کی شریعت, خداوند کی گائیڈنس, خدمت کے لیے آج کل نوجوان جو ہیں وہ اکثر آپ نے دیکھا ہوگا کہ موسٹلی نئی نسل جو ہے وہ پریئر اینڈ فاسٹنگ میں جانے کی بجائے وہ سوشل میڈیا پر زیادہ وقت گزارتے ہیں, فیس بک پر یا یوٹیوب یا اور چیزوں, تاکہ وہاں سے جو اپنے لیے سورسز کو جنریٹ کیا جائے, ڈیولپ کیا جائے. اور آپ اس بات کو جانتے ہیں, پرسنلی آپ کی گواہی میں نے سنی ہے, JCTV کے آغاز سے پہلے کس طور سے راتوں کو خداوند کی حضوری میں وقت گزارا, خداوند کی آواز کو سنا, اور اس کے پیچھے پریئر ہے, فاسٹنگ ہے, راتوں کو جاگنا ہے. اور ایون ہمارے بہت سارے خداوند کے بارے میں اگر آپ پڑھیں اور سنیں تو وہ سب دعا روزے میں جاتے. اس سے پہلے کہ کسی نے بائبل کالج کا آغاز کیا ہو یا اپنے چرچ کا آغاز کیا ہو یا کسی بھی طرح کی ایونجلسٹک موو کا یا منسٹری کا آغاز کیا ہو, تو میرے پاس بہت ساری ایسی گواہیاں اور ایسی شخصیات ہیں جنہوں نے ان سب کاموں کے آغاز سے پہلے خداوند کی ڈائریکشن کو, رویا کو پانے سے پہلے اور خداوند کی رہنمائی کو, خداوند سے ریما کلام کو ریسیو کرنے سے پہلے لوگوں نے خداوند کی حضوری میں دعا روزے میں گئے. بیوٹیفل. تو موجودہ دور میں نوجوانوں کے لیے ایک پیٹرن ہے. ایون خدا کے بیٹے یسوع مسیح کو دیکھ لیں, اس سے پہلے کہ وہ اپنی پریکٹیکل منسٹری کا آغاز کرتے, خداوند کا بیٹا ہے, کامل انسان ہے, کوئی گناہ نہیں ہے, اور بپتسمہ لینے کے بعد آسمان سے یہ آواز آئی ہے کہ یہ میرا پیارا بیٹا جس سے میں خوش ہوں. اس سے بڑی
बड़ा कम्प्लीमेंट या एक बड़ी स्टेटमेंट किसी के लिए क्या हो सकती है, लेकिन इसके बावजूद खिदमत की तैयारी के लिए रूह अल कुद्स उसे बियाबान में ले गया ताकि इब्लीस से आजमाया जाए, दुआ में, रोज़े में, और 40 दिन को फाका करके कलाम कहता आखिर को उसे भूख लगी। और फिर अगर मैं इस बात पे भी जो है वो डॉक्टर साहब गौर कर रहा था कि कलाम ये कहता है कि बपतिस्मा लेने के बाद रूह अल कुद्स कबूतर की मानंद उस पर नाज़िल हुआ, रूह अल कुद्स नाज़िल हुआ। और उसके बाद 40 दिन के बाद अगर आप देखें तो कलाम ये कहता है कि और वो रूह अल कुद्स से भरा हुआ बियाबान से लौटा। सो एक वक्त है जब रूह अल कुद्स का नज़ूल हुआ है, और एक वक्त है जब हम पढ़ते हैं कि फिलिंग ऑफ द होली स्पिरिट, रूह अल कुद्स की मामूरी का एक्सपीरियंस, पाक रूह से वो भरा हुआ है। और इस सारे टाइम पीरियड में फ़र्क क्या है? प्रेयर एंड फास्टिंग। आमेन आमेन। भाई साहब यहाँ पे ब्रेक लेना चाहूँगा क्योंकि ये बड़ा ज़बरदस्त टॉपिक है जो अभी आपने शुरू किया है। वी विल सी जीसस क्राइस्ट लाइफ के वो उसे क्यों रोज़े की ज़रूरत पड़ी, हालांकि वो तो खुद खुदा है, कलमा खुदा, मुजस्सम, इनकारनेटेड वर्ड ऑफ गॉड, उसे क्यों ज़रूरत पड़ी। लेकिन यहाँ पे एक ब्रेक लेंगे, हमारा ब्रेक का वक्त हुआ जाता है। दोस्तों एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, बड़ी ज़बरदस्त गुफ्तगू जारी है रेवरेंड डॉक्टर सरवर मसीह से, और हम रोज़े के ताल्लुक से सीख रहे हैं बिब्लिकल रोज़ा और मसीही रोज़ा, इसमें क्या डिफरेंस है। यहूदियों का रोज़े जो है, इसराइल कैसे रोज़ा रखती थी, और आज मसीही ईमान के अंदर रोज़े की क्या अहमियत है, इस पर हम सीख रहे हैं। एक छोटा सा ब्रेक लेंगे, इस ब्रेक में कहीं ना जाइएगा, एक गीत सुनते हैं खूबसूरत प्रस्तार से और दोबारा आपकी खिदमत में हाज़िर होते हैं। स्टे ट्यून विद जीसस क्राइस्ट टेलीविजन। यसु पानियां ते चलदा है, रूह दा जोर देंदा जुंबिश करदा है। यसु पानियां ते चलदा है, रूह दा जोर देंदा जुंबिश करदा है। यसु पानियां ते चलदा है, रूह दा जोर देंदा जुंबिश करदा है। यसु पानियां ते चलदा है, रूह दा जोर देंदा जुंबिश करदा है। डुबी बेड़ियां नूं पार लगांदा है। यसु पानियां ते चलदा है, रूह दा जोर देंदा जुंबिश करदा है। यसु पानियां ते चलदा है, रूह दा जोर देंदा जुंबिश करदा है। बरकना दुनिया ते कोई आया, ना ही रूह दी अग नाल सब नूं हिलाया। ओदे बरकना दुनिया ते कोई आया, ना ही रूह दी अग नाल सब नूं हिलाया। ओदी कुदरत अबदी निराली है। यसु पानियां ते चलदा है, रूह दा जोर देंदा जुंबिश करदा है। यसु पानियां ते चलदा है, रूह दा जोर देंदा जुंबिश करदा है। कब्रे खाली वेखो जी उठिया, ओदी कब्रे खाली वेखो जी उठिया। ओदी कब्रे खाली वेखो जी उठिया, सिद्धे हत्थां नूं वखांदा ओ जी उठिया। ओदी कब्रे खाली वेखो जी उठिया, सिद्धे हत्थां नूं वखांदा ओ जी उठिया। मौजदा दा खुदा अज जी उठिया। यसु पानियां ते चलदा है, रूह दा जोर देंदा जुंबिश करदा है। यसु पानियां ते
जलाल दा मालिक है ओ बादशाह जलाल दा मालिक है ओ बादशाह जलाल दा मालिक है साडी मिन्नतां नूं सुणदा ओ खालिक है ओ बादशाह जलाल दा मालिक है साडी मिन्नतां नूं सुणदा ओ खालिक है ओदे दर ते शिफा पा लई है यसु पानियां ते चलदा है रूह दा जोर जिंदा जुम्बिश करदा है यसु पानियां ते चलदा है रूह दा जोर जिंदा जुम्बिश करदा है साडे लई काफी है ओदा फजल साडे लई काफी है ओदा फजल साडे लई काफी है देंदा साडे गुनाहां दी माफी है ओदा फजल साडे लई काफी है देंदा साडे गुनाहां दी माफी है ओते अजला तो साडा शाफी है यसु पानियां ते चलदा है रूह दा जोर जिंदा जुम्बिश करदा है यसु पानियां ते चलदा है रूह दा जोर जिंदा जुम्बिश करदा है। वेलकम बैक दोस्तों, रेवरेंड डॉक्टर सरवर मसीह से आज हम बात कर रहे हैं रोज़े के हवाले से और बड़ी खूबसूरत बातें खुदा के खादम ने शेयर की हैं फर्स्ट सेशन के अंदर। अगर आपने मिस किया है तो डोंट फॉरगेट टू गो टू आवर यूट्यूब चैनल। हमारे यूट्यूब चैनल पे जाके पूरा प्रोग्राम आप देख सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं और ये जो मोतियों से भी ज़्यादा कीमती खुदा के कलाम की बातें हैं इसे लोगों तक ज़रूर पहुंचा सकते हैं। हमारा यूट्यूब चैनल है JC TV पाक, और जाएं और वहाँ पे ज़रूर जाके इस प्रोग्राम को पूरा देख सकते हैं। और अगर आपने अभी तक हमारी ऐप्स डाउनलोड नहीं की तो हमारी ऐप्स मौजूद है। एंड्रॉयड ऐप JC TV पाक के नाम से, JC TV डिजिटल के नाम से, और इसी तरह से एप्पल ऐप मौजूद है JC TV डिजिटल के नाम से। तो इन ऐप्स को ज़रूर डाउनलोड करें और खुदा के कलाम से महसूस होते चले जाएं। अगर आपके पास एंड्रॉयड टेलीविज़न है तो हमारी ऐप मौजूद है एंड्रॉयड टेलीविज़न के लिए, गूगल टेलीविज़न के लिए मौजूद है। बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स हैं जिस पे हम पूरी दुनिया के अंदर JC TV की खिदमत जो है वो चल रही है और खुदा के कलाम की खिदमत हम कर रहे हैं। आप ज़रूर हमारे डिजिटल प्लेटफॉर्म में एंटर हों और खुदा के कलाम से महसूस होते चल जाए। भाई साहब से बात हो रही थी रोज़े के ताल्लुक से, यसु मसीह के रोज़े के ताल्लुक से बड़ी खूबसूरत भाई साहब ने बात की कि रूह कुद्स जो है वो यसु मसीह को बियाबान में ले गया और 40 दिन के बाद उसे भूख लगी। 40 दिन का जिक्र है, रोज़ नहीं भूख लगी, 40 दिन के बाद। पैसा भी तो सही स्टार्ट करेंगे। जी थैंक यू वेरी मच। सो हम देख सकते हैं कि उसके बाद आफ्टर 40 डेज कलाम ये कहता है कि और वो रूहल कुछ से भरा हुआ यर्दन से लौटा। सो आप देख सकते हैं कि बिगनिंग में रूहल कुछ नाजल हुआ है। सो बैप्टिज्म ऑफ द होली स्पिरिट। सो इसलिए बाज़ औकात जो है लोगों को बैप्टिज्म तो हो जाता है लेकिन शायद पाक रूह की मामूरी का तजर्बा नहीं रखता। सो अगर हमारे मालिक खुदावन, खुदा के बेटे जो कि कामिल इंसान है, खिदमत के आगाज़ के लिए या खिदमत करने के लिए उनको जो है रोज़े में से गुज़रने की ज़रूरत है और जो है पाक रूह की मामूरी की ज़रूरत है। सो किस कदर ज़्यादा हम जो कमज़ोर हैं और हम बातों बातों में ख़ता कर जाते हैं और ओल्ड सिन नेचर कई बार हमें डोमिनेट करती है। सो किस कदर हमारे लिए ज़रूरी है कि हम फास्टिंग के सीज़न में से गुज़रें। सो उसके बाद आप देख सकते हैं कि खुदावन की खिदमत में आप देख सकते हैं कि बदरू गिरफ्तार लोग आज़ाद हो रहे हैं, बीमार अच्छे हो रहे हैं और लोग जो हैं वो खिदमत के लिए उनके साथ जुड़ते जा रहे हैं। सो इसलिए आजकल अगर मौजूदा दौर में देखें शोर तो बहुत है, खिदमत का चर्चा और शोहरत
شاید ان چیزوں کا تذکرہ بہت زیادہ ہے. موسٹلی لوگ جو ہیں وہ دعا میں روزے میں وقت نہیں گزارتے, اس لیے رزلٹس کم ہیں. سو اس لیے روزہ جو ہے وہ ہماری زندگیوں میں پاکرو کی معموری کو لے کر آئے گا تاکہ پاکرو کی نعمتیں ہماری زندگیوں میں کام کریں. جو کہ موجودہ دور میں یہ سمجھتا ہوں کہ افسوس کے ساتھ میں یہ کہوں گا کہ نعمتیں اور ان کا فنکشن جو ہے کلیسیاؤں میں معدوم ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. تو اس لیے موجودہ چرچ کو اور نوجوانوں کو, نئے آنے والے خدام کو خدا کی طرف, خدا کی حضوری کی طرف دعا اور روزے کی پریکٹس میں آنا ہوگا. پریز دی لارڈ. بھائی صاحب, ببلیکل روزہ جو ہے اس کی تو بہت زیادہ سگنیفیکنس ہے, اور روزے کا مقصد بھی آپ نے بیان کیا کہ ریاضت, خداوند سے کچھ پوچھنا, گائیڈنس لینا, خداوند کے قریب جانا ہے, جیسے کہ انبیاء کرام نے ایسا ہی کیا اور یسوع مسیح نے بھی ایسا کیا, 40 دن کا روزہ رکھا. آج کے دور کے اندر جو مین میڈ سیزن منایا جاتا ہے ہر سال, جو کہ ہمارے کیتھولسزم کا حصہ ہے, کیا اس کی کوئی جو ہمیں جڑ جو ہے بائبل کے اندر ملتی ہے؟ کیونکہ یہ روزے کے فوراً بعد ہم ایسٹر بھی منا لیتے ہیں, جبکہ وہ روزہ جو ہے یسوع مسیح کا وہ خدمت سے پہلے ہے, اور یہ روزہ جو ہے تو کیا اس طرح کی کوئی رعایت موجود ہے مسیحیت کے اندر کہ ہم مین میڈ طریقوں سے خدا کے جو ہے قریب جا سکتے ہیں یا خدا سے اور زیادہ قربت حاصل کر سکتے ہیں؟ چونکہ جو کیتھولزم کی طرف سے مقرر کیے گئے 40 روزے ہیں, سو ان کا آغاز جو ہے 325 جو AD میں نکایا کی کونسل میں اس کا جب وہ آغاز ہوا اور اس کو مقرر کیا گیا. لیکن اس کو بھی ڈاکٹر صاحب میں دیکھ رہا تھا کہ تاریخ اس کے بارے میں بیان کرتی ہے کہ جو ابتدائی کلیسیا کے لوگ تھے, فرسٹ سینچری کے بزرگ تھے, خداوند کے لوگ, مقدسین تھے, ان کے بارے میں تاریخ اس بات کو بیان کرتی ہے کہ وہ لوگ خداوند یسوع مسیح کی ڈیتھ اور پھر اس کے بعد خاص طور پہ اس کی ریزوریکشن کو سیلیبریٹ کرنے سے پہلے 6 دن کی فاسٹنگ کرتے تھے. 6 دن تک وہ روزہ رکھتے تھے تاکہ وہ خداوند یسوع مسیح کے دکھوں کو محسوس کر سکیں اور اس پر غور کر سکیں کہ اس کی سگنیفیکنس ہمارے لیے کیا ہے, اس کی اہمیت ہمارے لیے کیا ہے, اور بالخصوص اس بات کے لیے کہ ہم خداوند کی جی اٹھنے کی جو قدرت ہے اس کو اپنی زندگیوں میں ایکسپیرینس کر سکیں. اور پھر جب وہ کہا جاتا ہے کہ 6 دن سے 10 دن پہ آئے وہ, اور پھر آہستہ آہستہ وقت گزرنے کے ساتھ جب نکایا کی کونسل بیٹھی تو انہوں نے اس کو 40 ڈیز پہ لے آئے, جو کہ بہت زیادہ ٹریڈیشنل ہو گیا. حالانکہ اس میں اس طور سے اگر دیکھا جائے تو بہت سارے لوگ جو ہیں جیسے ابتدائی کلیسیا کے لوگ یا ارلی سینچریز کے لوگ جو ہیں, جس پرپس کے ساتھ اور جن انٹینشنز کے ساتھ خداوند کے دل سے طالب ہوتے تھے اور خداوند سے دل کے ساتھ خداوند کی طرف رجوع کرتے تھے, سو اس کو جو ہے اگر تو جو ہے وہ ہم اسی طور سے پورے دل کے ساتھ, میں یہ سمجھتا ہوں کسی بھی سال, نہ صرف بالخصوص جو ہے ان ڈیز میں بلکہ سال کے کسی بھی مہینے میں, چاہے ہم جو ہے وہ 40 دن تو کیا 50 دن کے بھی ہم فاسٹنگ کریں, کوئی فکس نہیں ہے ہمارے لیے. اور نہ ہی بائبل مقدس جو اس کے بارے میں ایز سچ نیا ڈرامہ خاص طور پہ ہمیں کوئی کمانڈ کرتا ہے کہ ہم نے کوئی 40 ڈیز کی یا 21 ڈیز کی یا کسی بھی طور پہ 3 ڈیز کی. سو یہ بائبل مقدس جو ہے میں دیکھ سکتا ہوں کہ ٹوٹلی فاسٹنگ جو ہے وہ ہے اسپرٹ گائیڈڈ, بیوٹیفل, اسپرٹ ڈائریکٹڈ ہے. کیونکہ موسیٰ کو خداوند نے پہاڑ پر بلایا, روزہ شروع ہو گیا. ایلیا کو خداوند نے کہا کہ اٹھ کھا اور پی کیونکہ تیرا سفر جو ہے وہ لمبا ہے, بڑا سفر ہے تیرا. کوئی جو اس سے پہلے پلان نہیں ہے. اور اس کے بعد ایون خداوند یسوع مسیح کو
खुदावंद यीशु मसीह जब नासरत से दरिया यरदन पर बपतिस्मा लेने के लिए आए हैं, नो प्लान, खुदा का रूह जो है गाइडेंस में जो है वो ले गया है। सो इसलिए क्रिश्चियन फास्टिंग टोटली जो है वो स्पिरिट गाइडेड वाह, है, रूह की हदायत से है। सो काश के खुदावंद के लोग जो हैं आज भी रूहल कुद्स की आवाज़ को सुने, क्योंकि इस कदर लोग जो वो फ्लैश में चले गए हैं, मटेरियलिज्म में चले गए हैं कि खुदाम की पहली बात तो यह है कि मोस्टली लोग आजकल फास्टिंग करते ही हैं, क्योंकि वो समझते हैं कि इससे क्या फ़ायदा और इससे क्या हासिल, क्योंकि वो ये समझते हैं कि खुदा का फजल ही हमारे लिए काफ़ी है। सो बेसिकली जो है फास्टिंग का पर्पस जो है अपने फ्लैश को डाउन करना है, फ्लैश को डोमिनेट करना है, जिस्म की ख्वाहिश को, आंखों की ख्वाहिश को, और जो है वो दुनिया की जो रगबतें हैं, दुनिया की ख्वाहिशें हैं, उनसे अपने आप को अलग करके दिल से खुदा उनके तालिब होना है। सो इसलिए जो क्रिश्चियन फास्टिंग है बेसिकली ये बाइबल जो है वो हर जगह पर यही बता रही है कि हर शख्स जिसने भी रोज़ा रखा वो रूह की हदायत से, पाक रूह की हदायत से। लेकिन अगर मैं ये समझता हूँ कि ऐसे लोग जो बिल्कुल फास्टिंग नहीं करते, अगर वो ये वाली फास्टिंग जो 40 डेज़ की है ये कर लें तो उनके लिए अच्छा है, ताकि एटलीस्ट उनकी ज़िंदगी में खुदा उनका काम हो, वो खुदा के जब वो दिल से तालिब। और मोस्टली पास ऐसे लोग भी मैंने देखा है, ये 40 डेज़ तो क्या, वो इसके अलावा भी मैंने देखा है कि 21 डेज़ की जब वो कोई उन्होंने ऐसे सीज़न उसमें वो फास्टिंग करते हैं, और कई बार वो जो हफ्ते में 3-3 दिन जो वो फास्टिंग कर रहे होते हैं। और हमारे चर्च में ये प्रैक्टिस है, और इसके साथ साथ पर्सनली मुझे कई बार जो है खुदा के रूह ने कहा कितने डेज़ की फास्टिंग। सो मोस्टली खुदाम जो है वो फास्टिंग करते रहते हैं, लेकिन जो नहीं करते मैं ये समझता हूँ ये वैसे बड़ी खूबसूरत यहाँ पे आपने बात की, जो नहीं करते उन्हें 40 दिन करने की ज़रूरत है, लेकिन वो रूह की हिदायत में है क्या ये ज़रूरी नहीं है कि बच्चा अगर उसे दूध दिया जाए वो बेहतर है बजाय इसके कि गोश्त दिया जाए। 40 दिन की बजाय अगर उसको 1 डे से शुरू किया जाए और उसे तालीम दी जाए कि रोज़े की अहमियत क्या है, ये ज़्यादा ज़रूरी नहीं है कि ये 40 रोज़े रख कर वो जो है वो समझे कि मैं पाक साफ़ हो गया और रोज़ा खोलने के बाद सेम वही हरकतें करे, सिगरेटें भी पिए, सारा कुछ करे। तो इस रोज़े की अहमियत फिर जो है उसका देखें, उसके बारे में तो खुदावन ने बेसिकली बता ही दिया कि रियाकारों की तरह सूरत ना अपनी बिगाड़ो, और फिर यह है कि अपना चेहरा उदास ना बनाओ, और फिर इससे मुराद ये भी है कि जो फ्लैश के काम हैं उनसे अवॉइड करना है। सो बेसिकली फास्टिंग का पर्पस तो यही है कि फ्लैश के कामों से अवॉइड करना, और इसका दुआ के साथ भी ताल्लुक है, और उसके साथ साथ जो है वो खुदा के दिल से तालिब होना, दुआ में वक्त गुजारना। हाँ जी, और रियाजत करना खुदा की ज़रूरत। तो ये जो 40 रोज़े हैं बेसिकली जो है भाई साहब, ये जो 40 रोज़े हैं इसमें तीनों चीज़ें नहीं है। ये जो 40 रोज़े रखे जाते हैं, ना इसमें रियाजत है, ना इसमें दुआ है, और ना इसमें पाकीज़गी है शामिल। अगर कोई रखे तो फिर उससे जो बाकी बिब्लिकल क्राइटेरिया है उसको फिर वो भी पूरा करना। हाँ जी, लेकिन उसका मेरा मकसद सिर्फ ये कहने का है कि जो रोज़े की अहमियत है वो इंसान लोगों को पता नहीं चलती। अगर हम रिलीजियस रोज़े रखने शुरू करें फिर उसकी सिग्निफिकेंस जो है वो डाउन हो जाती है, और ख़ुदा की मर्ज़ी हम नहीं जान सकते, क्योंकि जब हम इंसान के बनाए हुए चीज़ों पे अमल करना शुरू करते हैं तो खुदा की मर्ज़ी को हम पीछे छोड़ देते हैं। जो बंदा मैंने बहुत सारे लोग देखे हैं जो 40 रोज़े जो लेंट सीज़न है गुजारते हैं, और मैंने उनकी ज़िंदगी में चेंज नहीं देखा। जबकि अगर आप दिल से खुदा उनके हुज़ूरी के तालिब हों, खुदा उनसे मुलाकात करना चाहें, मैंने ये भी देखा है पर्सनली मेरी अपनी स्पिरिचुअल लाइफ के अंदर कि मैं ना चाहते हुए भी रोज़े में होता हूँ। कई दफ़ा खुदा मेरे से सारा दिन रोज़ा रखवा देता है। आमीन। और मैं खुद हैरान होता हूँ, यार आज तो मैंने सारा दिन कुछ नहीं खाया, क्योंकि खुदावन मेरे से कुछ काम लेना चाह रहा होता है। आमीन। और वो मुझे चाहता है कि मैं डीप जाऊँ, दुआ में जाऊँ।
تو کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے آئی نیور ایٹ اینی تھنگ اور پورا کا پورا دن گزر جاتا ہے, خدمت بھی جاری رہتی ہے, سارا کچھ جاری رہتا ہے. تو کیا ہی خوبصورت ہو جو آپ نے پہلے بات کی ہے, آئی لائک دیٹ پوائنٹ, کہ روح کی ہدایت کے اندر, آمین. روح القدس کی ہدایت کے اندر خدا سے ملاقات کی خواہش رکھتے ہوئے, آمین. ریاضت اور خداوند سے کچھ پانے کے لیے اگر ہم خدا کی حضوری میں روزہ رکھیں, دیٹ از اے سیکریفائس, اور یہ قربانی ہے جو خداوند کو پسند ہے. پاک قربانی, اپنے بدنوں کو پاک قربانی ہونے کے لیے نظر کرو. تو یہ خوب نہیں ہے, یہ خداوند کو پسند ہے میرا خیال ہے, بجائے اس کے کہ ہم ناسیہ کی جو کونسل ہے اس کا ساری چیزیں مانیں, ہم خدا کی کونسل کو بھی ماننے کی ضرورت ہوتی ہے. بیسیکلی تو وہی فاسٹنگ ہے جو ریئل فاسٹنگ ہے, اور جو خداوند کا مقبول روزہ ہے بیسیکلی وہی ہے جو آپ خدا کے روح کی ہدایت. آمین. یہ بڑا ضروری ہے, کیونکہ اس پروگرام کے اندر جو ہے وہ ہم لوگ یہی لوگوں کو بتانا چاہتے ہیں کہ پاک روح کیا چاہتا ہے, آمین. روح القدس کیا چاہتا ہے, یسوع کیا چاہتا ہے, Amen. خدا باپ کیا چاہتا ہے, کہ ہم پاک دل ہو کر خدا کی حضوری میں, خدا کے کلام میں لکھا ہے پاک رائش کے ساتھ اس کی حضوری میں حاضر. اور یہ جو 40 روزے ہیں یہ تو سارے شرابی اور جتنے میں موسٹلی وہ لوگ ہیں جو کہ مذہبی روایت کے طور پر رکھتے ہیں اور ایک دوسرے کی طرف دیکھ کے رکھتے ہیں. دے ڈونٹ نو واٹ از دا پرپز آف دا فاسٹنگ, دے ڈونٹ نو گاڈ, دے نیور میٹ ود ہولی اسپرٹ, دے نیور میٹ ود جیزس کرائسٹ, دے نو وائی وی آر میکنگ دیز فاسٹنگ. سو مقصد یہ ہے 40 دن بھی اگر خدا کی حضوری میں گزاریں کیوں نہیں, بلکہ 40 کو پورا دن ہی گزاریں, پھر پورے 40 ہی دن گزاریں. آمین. پھر ایک روزہ کیوں رکھنا ہے, پھر پورا 40 دن کا روزہ رکھے جیسے نبیوں نے رکھے, یسوع مسیح نے رکھے, ہمیں یسوع کو فالو کرنا ہے. تو اگر نہیں رکھ سکتے تو پھر خدا کی مرضی اور اس کی ہدایت اور پاک آرائش کے ساتھ, نیت کے ساتھ, آمین. خداوند کی طالب ہوتے ہوئے اس کی حضوری میں جائے اور خداوند اس کے اوپر جو ہے وہ بلیس کرنا شروع کرے گا. Praise the Lord. آمین. پریز دی لارڈ. آمین. خداوند کی تعریف ہو. تھینک یو ویری مچ بھائی صاحب. بڑی خوبصورت گفتگو پاس سرور سے ہو رہی ہے, اور روزہ جو ہے وہ ایک مسیحی ایمان کا حصہ ہے, اور اس کے پوری ڈاکٹرائن موجود ہے کہ روزہ کیا ہے, روزہ کیسے رکھنا چاہیے بائبل کے اندر. اور بائبل کے اندر ہمیں نہ تو یسوع مسیح نے اور نہ ہی رسولوں نے کسی جگہ پر بھی جو ہے وہ ہمیں مجبور کیا ہے کہ ہم کوئی خاص مذہبی روایت کے مطابق روزہ رکھیں. روزہ یسوع نے کہا جب تم روزہ رکھو پورے سال کے اندر, جب بھی آپ روزہ رکھ سکتے ہیں, 3 دن کا روزہ رکھیں, 7 دن کا روزہ رکھیں, 40 دن کا روزہ رکھیں, خداوند آپ کو برکت دے گا. اگر پاک رائش کے ساتھ اس کی حضوری میں داخل ہوں گے اور اپنے بدنوں کو زندہ قربانی کے طور پر پیش کریں گے. تھینک یو ویری مچ, گاڈ بلیس یو. نئے خادمین کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا. اس پروگرام سے اجازت دیں. خداوند آپ کے ساتھ ہو اور آپ کا مددگار ہو. آمین. آمین.